اگه یه روز بری سفر بریزه پیشم بی خبر، اسیر رویه هم میشم دوباره باز تنها میشم، بشا بگم پیشم بمونه به بادگان. جو لوگ دیکھتے ہیں تصویروں کو وہ کہتے ہیں کہ یہ تو مجرا ہے، یہ تو جو آپ ڈانس کر رہی ہیں یہ تو آپ تو ہیں ہی ایسے، آپ تو ولگر ہیں. یہ ایک دفعہ ایک پرفارمنس تھی، وہ ایک کلاسیکل پرفارمنس تھی، اور ایک عورت آئی اسٹیج پہ بعد میں اور کہتی ہے میں نے کبھی نہیں دیکھا رقص ایسا، میں نے نہیں دیکھا، تو شکریہ کہ آپ نے. اور پھر ایک دفعہ لاڑکانہ میں میں نے ایک ورک شاپ کیا جہاں پہ عورتوں کو بس ایک گانا سنایا اور ایک سندھی کا گانا، اور بس ان سے کہا کہ جو آپ کے دل میں آ رہا ہے آپ کو کرو. اور آخر میں ایک اماں تھی کوئی 80-90 سال کی، وہ بس اتنی خوش تھی، تو پتہ نہیں کیا شاعری اور گا رہی تھی، اور پھر انہوں نے کہا کہ میں نے اتنی خوشی کبھی نہیں محسوس کی زندگی میں. میرا نام آمنہ مواز ہے اور میں بائی پروفیشن تو ایک کلاسیکی رقاصہ ہوں، اور بائی پیشن میں ایک سیاسی کارکن ہوں. تو ان دونوں چیزوں کو میں ساتھ ساتھ کوشش کرتی ہوں کہ ساتھ ساتھ لے کے چلوں، کیونکہ سیاست اور آرٹ دو چیزیں ایسی ہیں جو اس دنیا کو بدل سکتی ہیں. انگلش میں ایک لفظ ہے ہیجمنی، کہ ایک پورا ایک جیسے ایک سیاسی نظام جب بس پھیل جاتا ہے، جیسے ایک اسٹرکچر ہے. تو یہ جو ورڈز ہیں، جو لفظ ہیں، جو سمجھ ہے ہماری، وہ ایک ہیجمنی کے اندر ہے کہ ہم اس کے باہر بھی نہیں سوچ سکتے، ہم بس اس تاریکی کے اندر پھنسے ہوئے ہیں. تو بیسکلی جو ہاتھ کے جو جیسچرز ہوتے ہیں ان کو مدرے کہتے ہیں، اور یہ بہت سیٹ ہیں، یہ کلاسیکی رقص ہے، لیکن اس کے ذریعے میں نے ان کو استعمال کیا ہے ایک سیاسی انداز. تو جیسے اس کو اگر ہم پتاکا کہتے ہیں، لیکن اگر میں ایسے کر رہی ہوں سپریم کورٹ کے سامنے، تو وہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ عدل، جیسے وہ کہتے ہیں کیا، وہ جو ایک بلائنڈ عورت ہوتی ہے جسٹس، لیڈی جسٹس، تو اس کو دیکھ کے میں نے سوچا کہ اکثر جو ہماری عدالتیں ہیں فیصلہ اکثر جو طاقت پر ہے اس کے حق میں جاتے ہیں. تو اس لیے میں کہتی ہوں کہ جو عدالت ہے وہ اندھی ہے. اور صرف عدالت نہیں، باقی بھی جو ہمارے ریاستی ادارے ہیں وہ بھی کافی غریب عوام کی طرف اندھی ہی ہیں. اچھا، اور باقی جو فار ایگزامپل میں نے کافی بازوؤں کو باہر ایکسٹینڈ کیا ہوا ہے، ایک میں ایسا ہے کہ وہ لگ رہا ہے کہ میں گرنے والی ہوں، تو اگین وہ بیلنس کا وہ آف دکھانا کہ کچھ نہ کچھ اس ترازو میں الٹ ہو رہا ہے. پھر ایک ہے جہاں پہ میں دھرتی کو کچھ پیش کر رہی ہوں، اور یہ ایک وہ ہے سوالیہ نشان کہ کیا ہم ماحول کو واپس دیتے ہیں جتنا ہم دیتے ہیں اس سے. ایک ڈانس جیسچر ہے جس میں وہ ایک کک آتا ہے، تو یہاں پہ میں ایک کک کر رہی ہوں، لیکن اس کا شاید وہ کہہ سکتے ہیں، اس کا معنی یہ ہے کہ وہ ایک جیسے ہم کہتے ہیں تانڈو، ایک ماسکولینٹی، ایک اگریسو پاور ہوتا ہے. تو وہ جو پارلیمنٹ ہاؤس کا ایک طرح ہم دیکھتے ہیں، اس کا جو عمارت ہے سچ اتنا مغلائی اور شہانہ بنایا ہوا ہے کہ وہ انیکسیسیبل ہے. تو وہ جو کک ہے وہ میری ایک سمبولک کک ہے کہ جو عمارتیں جہاں تک عام لوگ جا بھی نہیں سکتے، وہاں پہنچ بھی نہیں پاتے. دو سروں والا ایک سانپ ہے یا ناگ ہے، وہ میں ایک ڈرامیٹکلی میں دکھا رہی ہوں کہ جیسے ہمارے جو پی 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 کے بلاول بھٹو ہیں، اور اسی دن پی ٹی آئی کے شاہ محمود قریشی، وہ لڑ رہے ہیں اور پورا ٹویٹر
उबल रहा है कि हाय देखो वो उसने किस तरह चुप करा दिया उसको, एक ने कैसे दूसरे को चुप कर, तो ये जो है ये सांप है और ये बस आपस में दिखावे के लिए लड़ते हैं, लेकिन असल में तो ये सबके एक जैसे ही मुफाद है, आम इंसान का कोई मेंशन ही नहीं है। तो ये सारा एक ड्रामा है, ये जो हमारा पार्लियामेंट है, हर चीज डब्बों में है, तो या तो मुजरा है या लोग है या बस फहाशी है, लेकिन उसकी उसकी जो बारीकी है वो हम नहीं देखते। किशोर सा